Subscribe my YouTube channel Pakiza Zindagi by Hayat Khan. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िल-हज यानी ईदुल कुर्बान करीब है। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और हमारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको ज़िंदा किया है। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जितने पैगंबर आए उनमें ये सिलसिला, ये कुर्बानी नहीं थी, यानी बीच के ज़माने में ये नहीं थी। इसको हमारे आखिरी पैगंबर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदा फरमाया, यानी शुरू किया। और आप यानी हमारे नबी ईद के मौके पर यानी ज़िल-हज़ा के मौके पर 2 जानवर यानी 2 दुम्बे ज़बह फरमाते थे, एक उम्मत के लिए और एक अपने लिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ये सिलसिला शुरू हुआ, बाद के पैगंबरों ने इन्हें नहीं किया, फिर हमारे नबी ने इन्हें ज़िंदा फरमाया। ठीक है। ज़िल-हज़ा का जो 10 दिन होता है, 10वीं तारीख को जो ज़िल-हज़ा में हम लोग मनाते हैं और कुर्बानी करते हैं, इसके से पहले जो 9 दिन है उससे कुछ फ़ज़ाइल हैं। मतलब कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई दिन अल्लाह ताला के यहाँ इन दिनों से ज़्यादा अज़मत वाला नहीं है और ना ये किसी दिन का अमल अल्लाह ताला को इन दिनों के अमल से ज़्यादा महबूब है। यानी ना दिन इन दिनों से अफजल है और ना कोई अमल इन दिनों के अमल से ज़्यादा अफजल है खुदा की नज़र में। इसलिए हमें मालूम नहीं कि अगले साल ईद उल हज के मौके पे हम लोग हयात रहें या ना रहें, या उससे पहले हम लोग दुनिया से चले जाएं। इसीलिए ये ज़रूरी है कि हम इस 10 दिनों का एक प्लानिंग करें कि हमें क्या क्या करना है। सिर्फ वो काम काफ़ी नहीं है जो हम हर रोज़ नेकी के काम करते हैं, जैसे नवाफिल पढ़ते हैं या सदका खैरात करते हैं। इस तरह की दीगर जो भी चीज़ है, फ़र्ज़ की अदायगी के बाद जो नवाफिल की अदायगी करते हैं, मज़ीद भी करना है। सिर्फ इतना ही काफ़ी नहीं करना है। इस महीने में, इस 9 दिन में, इस 10 दिन में उस सब में इजाफ़ा करना है। सहाबा इन दिनों अनथक मेहनत किया करते थे, अनथक नहीं थकने वाली मेहनत किया करते थे। सईद बिन ज़हीर ईद उल अज़हा के 10 दिन दाखिल होने के बाद इबादत में बहुत ज़्यादा कोशिश करते थे, हत्ता कि वो इतनी मेहनत करते थे कि लगता था कि वो इतनी कुदरत नहीं रखते हैं। मतलब कि लगता था कि इसके ज़्यादा वो नहीं कर सकते हैं, लगता था कि एकदम थक चुके हैं। वो इतनी इबादत किया करते थे इन 9-10 दिनों में। वो अब इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकेंगे, आखिरी दर्जे तक की इबादत किया करते थे। अब नेक अमाल में से अफजल अमल जो है वो है इन दिनों के लिए। इन दिनों में जो नेक अमाल जितने भी हैं, उसमें इन दिनों में क्या अफजल है, वो है अल्लाह का जिक्र। हम तुम इन 10 दिन में कसरत से, हम तुम हैं या दुनिया के जो भी लोग हैं, इसमें इन 10 दिनों में जो ख़ास अमल होता है या ख़ास वजीफ़े होते हैं, वो सब में अल्लाह ताला का ज़िक्र खुदा को बहुत ज़्यादा महबूब है। और खुदा के ज़िक्र में एक आते हैं तहलील है, तकबीर है और तहमील है। इसमें कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह तीनों हुए, तहलील, तकबीर और तहमील। ये पढ़ना ज़रूरी है। इन 10-9 दिन की बातें कर रहे हैं, ठीक है।
اب یہ لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اور الحمدللہ کو الگ الگ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں یا اس کو ہم ایک ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں. جیسے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اس کلمہ میں یہ تینوں کلمے آ جاتے ہیں. یہ تینوں کلمہ کا مجموعہ ہے یہ، اور اس میں تحلیل بھی ہے، تکبیر بھی ہے اور تحمیل بھی ہے. اور سبحان اللہ کا اضافہ بھی ہے. دوسرا اہم کام جو ان دنوں میں کرتے ہیں وہ ہے 9 ذی الحجہ کا روزہ. اس روزے کی خاص فضیلت یہ ہے جس سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور یہ دن 1 سال گزرے ہوئے اور 1 سال آنے والے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. یہ ایک روزہ جسے عرفہ کا روزہ بھی کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہم باقی دنوں میں بھی روزے رکھ سکتے ہیں. یعنی جو 9 تاریخ کو عرفے کا روزہ ہے، اس سے پہلے جو 1 سے 8 تک جو دن ہے، ہم ان دنوں میں بھی روزے رکھ سکتے ہیں. خاص طور پر جن کے رمضان کے روزے، اکثر عورتوں کا روزہ رمضان میں چھوٹ جاتا ہے، تو ان دنوں میں اگر ہم وہ روزے رکھ لیں تو ہماری قضا کے طور پہ اگر پورا کرتے ہیں تو اجر کا اجر بھی ہے اور اپنے فرض کی ادائیگی بھی ہے. یعنی ہمارے رمضان کے جو روزے چھوٹے ہیں اس کی ادائیگی ہو جائے گی، وہ فرض روزے کی ادائیگی ہو جائے گی، اور اس میں اجر بھی ہمیں ملے گا کہ ہم نے ان دنوں میں بھی روزے رکھا، کیونکہ بہت فضیلت والے دن ہیں یہ. اور ان دنوں کا سب سے افضل عمل قربانی ہے. اقوال میں تشبیہات ہیں. تشبیہات یعنی خدا کا ذکر جو میں نے پہلے بتایا ہے، اور افعال میں قربانی ہے. ایک طرف کیا کرنا ہے؟ تشبیہات کی کثرت. دوسری طرف کیا چھوڑنا ہے؟ ہم لوگ عام طور پہ یہ جانتے ہیں کہ گائے بکرے ان کی قربانی دینا ہے، اونٹ کی قربانیاں دینا ہے، جانوروں کی قربانیاں دینا ہے. دراصل قربانی کا مطلب اور بھی چیزیں ہیں. ان کے ساتھ ہمیں بہت ساری چیزوں کو چھوڑنا ہوتا ہے، جیسے غیبت، چغلی، طعنہ، فضول باتیں، ہنسی مذاق، اپنی زبان سے دوسرے کو اذیت، یہ سب نہیں کرنا ہے. بدگمانی نہیں کرنا ہے، نفرت بغض نہیں رکھنا ہے، ظلم نہ کرنا ہے اور نہ ہونے دینا ہے، کسی کو بے عزت نہیں کرنا ہے، غصہ نافذ رکھنے کی طاقت کے باوجود اس کو چھوڑ دینا ہے، گالی گلوچ بد زبانی سے بچنا ہے، مسلمان کو ہر طرح کی اذیت دینے سے روکنا ہے. یعنی خود بھی ان باتوں پہ عمل کرنا ہے اور دوسرے مسلمان بھائی کو بھی اس سے روکنا ہے. رشتہ داروں کی قطعی تعلق نہیں کرنا ہے، ان سے رشتے نہیں ختم کرنا ہے، ان کو منانا ہے. ظالم رشتہ دار پر بھی مہربانی کرنا ہے. جو ظلم کرتے ہیں جو رشتہ دار، جو زیادتی کرتے ہیں جو رشتہ دار، ان پر بھی مہربانی کرنا ہے. اپنے ایمان کی تجدید کرنا ہے، صبر کرنا اور اچھا اخلاق کرنا ہے. اول وقت پر نماز پڑھنا ہے اور نماز میں قیام لمبا کرنا ہے. ہو سکے تو تہجد پڑھنا ہے، روزے رکھنا ہے، ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا ہے. قرآن کی تلاوت میں عام دنوں سے زیادہ اضافہ کرنا ہے. یعنی ساری باتوں کا ایک مفہوم یہ ہے کہ ہم لوگ ذی الحجہ کو کھانے پینے کا تہوار مان لیتے ہیں. 10 دن تیاری کرتے ہیں، پر کیا پکانا ہے، کیا اسٹوریج کرنا ہے، کیا دینا ہے، اس چیز میں ہم لوگ اپنے وقت کو ضائع کر دیتے ہیں. دراصل ذی الحجہ کا نام یہ نہیں ہے. ذی الحجہ کا مطلب ہوتا ہے قربانی،
اور یہ جو 9 دن اس کے سے پہلے جو ہمیں دیا گیا ہے، یہ خدا کی نعمت کا ایک بہت بڑا حصہ دیا گیا ہے، جو ہم لوگ اس کو بے وجہ کا ضائع کر دیتے ہیں، ہمیں معلوم نہیں ہے کہ یہ کتنے بڑا دن ہمیں دیا گیا ہے، اس میں کتنے سارے فضیلت دی گئی ہیں ہمیں۔ اللہ ہمیں ان ساری کاموں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔